ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. گزشتہ درس میں یعنی گزشتہ ہفتہ جو اسماء و صفات کی ہماری کلاس تھی، اس میں رب العالمین کی صفات میں سے ایک عظیم صفت اس کی صفت کلام، اور اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت کلام سے متعلق جب تفصیل گفتگو ہوئی تو یہ بھی ہم نے آپ کو بتلایا تھا کہ قرآن مجید اللہ رب العالمین کا کلام ہے، تو قرآن اللہ کی صفت ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی کی جو صفت کلام ہے اس سلسلے میں یعنی یہ بات معلوم کر کے رکھیں کہ گزشتہ درس میں بھی میں نے اشارہ دیا تھا اس جانب کہ یہ جو صفت کلام ہے رب العالمین کی، اللہ سبحانہ وتعالی کی جو صفات ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی کی کچھ وہ صفات ہیں جس کا تعلق جس کو ہم یعنی صفات ذاتیہ کہتے ہیں، یعنی لا ينفک عن، اس سے کبھی جدا نہیں ہوتی ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے صفت وجہ ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے صفت یدان، دو ہاتھ ہیں اللہ کے لیے، اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت عین ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے صفت رجل ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے صفت حیات ہے۔ یہ وہ صفات ہیں رب العالمین کی جس کا تعلق مشیت سے نہیں ہے، جس کا تعلق ارادہ اور مشیت سے نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین کے لیے ہاتھ ہے تو کیا اس کے ارادے سے تعلق ہے اس صفت کا؟ نہیں، وہ صفات ذاتیہ میں سے ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی کی وہ صفات جسے صفات فعلیہ کہتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی وہ صفت جو وہ ہے تو ازل سے متصف اس سے، لیکن وہ جب چاہتا ہے اس صفت کا اظہار فرماتا ہے۔ جیسے خلق ہے، ازل سے رب العالمین اس صفت سے متصف ہے، لیکن جب چاہتا ہے پیدا کرتے رہتا ہے۔ ید کا تعلق ایسا نہیں ہے نا کہ مشیت سے جڑی ہوئی ہے وہ چیز، وہ جو صفت ہے رب العالمین کی وہ اللہ تعالیٰ کی مشیت سے نہیں ہے نا، وہ تو ازل سے ہی ہے رب العالمین کے ساتھ۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یعنی عرش پر مستوی ہونا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نزول، جو آخری رات کے آخری حصے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو نزول، صفت نزول، اس سے متعلق گفتگو کریں گے طویل انشاءاللہ مفصل۔ یہ وہ صفات ہیں جن کا تعلق مشیت سے ہے رب العالمین کی، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو صفت وجہ ہے یا صفت عین ہے یا صفت ید ہے، ان سب کا تعلق ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یعنی صفات ذاتیہ سے، ہمیشہ سے رب العالمین اس سے متصف ہے۔ دیگر جو صفات ہیں جسے ہم صفات فعلیہ کہتے ہیں، اس سے بھی اللہ سبحانہ وتعالی ہمیشہ سے متصف ہے، لیکن اس کا تعلق مشیت سے ہے، اللہ کے ارادے پر موقوف ہے، جب چاہتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس کا اظہار فرماتا ہے۔ جیسے مغفرت کرنا، اللہ سبحانہ وتعالی اس صفت سے ہمیشہ سے متصف ہے، لیکن جب چاہتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی معاف کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی جو الرحمہ ہے اس صفت سے ہمیشہ سے متصف ہے، لیکن یرحم من یشاء، جب چاہتا ہے اللہ رب العالمین جس پر چاہتا ہے اپنی رحمت نچھاور فرماتا ہے۔ ویسے ہی یہ جو صفت کلام ہے، اللہ سبحانہ وتعالی ازل سے متصف ہے، لیکن جب چاہتا ہے کلام کرتا ہے رب العالمین۔ یہ صفات فعلیہ میں سے بھی ہے، صفات ذاتیہ میں سے بھی ہے۔ بہرحال ہم نے گزشتہ درس میں قرآنی آیات اور احادیث مبارکہ جو کہ بآسانید صحیحہ ہم تک پہنچی ہیں، ان کی روشنی میں یہ بات آپ کے سامنے رکھی گئی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی صفت کلام سے متصف ہے۔ یعنی یہ کس قدر عیب کی بات ہے کہ ایک انسان کلام پہ قدرت نہیں رکھتا ہے، یعنی بہت ممکن ہے کہ وہ بولتا ہے، اپنے دل کی بات کسی کے سامنے رکھ لیتا ہے، لیکن اچھے سے ادا نہیں کر پاتا۔ اگر صرف زبان میں لکنت ہو تو
وہ ایک طرح سے عیب مانا جاتا ہے، شخصیت کو عیب دار کر دیتا ہے۔ صرف وہ ایک معاملہ، سبحان اللہ العظیم، ہمارا خالق، ہمارا معبود، معبود برحق رب العالمین، وہ صفت کلام سے متصف نہ ہو، سبحان اللہ العظیم۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس طرح سے خلق کی صفت سے متصف ہے، ویسے ہی صفت کلام سے بھی متصف ہے۔ ہم نے جو آیتیں اور احادیث آپ کے سامنے پیش کی ہیں وہ اصل ہیں۔ آج کے اس درس میں یہ بتلانا مقصود ہے کہ خیر القرون کے جو علماء ہیں ان کا کیا نقطہ نظر تھا، ان کا موقف کیا تھا۔ کیونکہ ایک تو معتزلہ ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معطلہ ہیں، جہمیہ ہیں، جنہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت کلام کا کلی طور پر انکار کیا، کلی طور پر۔ لیکن جو ماں باپ کے اشاعرہ ہیں انہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت کلام کو ثابت کیا، لیکن ان کے اندر دو طرح کا انحراف آیا۔ ایک تو یہ کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صرف سات صفات کا اثبات کرتے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ کی صفت حیات ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے صفت کلام ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صفت ارادہ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صفت السمع ہے، یعنی کچھ سات انہوں نے مطلب اللہ تعالیٰ کے لیے صفات کو ثابت کیا، بقیہ صفات کی تعویل کی انہوں نے۔ یہ انحراف ہے ان کا۔ اشاعرہ صفت کلام کو جو مانتے ہیں وہ صرف ان سات میں سے ایک ہے، یہ ایک طرح کا انحراف ہے ان کا۔ اس لیے کہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جس طرح سے صفت کلام کو مانتے ہیں، کس بنیاد پر مانتے ہیں؟ قرآن میں ثابت ہے، حدیث میں ثابت ہے، اس لیے۔ تو پھر دیگر صفات کیوں نہیں مانتے، وہاں کیوں تعویل کرتے ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ محبت کرتا ہے، ان اللہ یحب المحسنین، وہاں پر انہوں نے تعویل کی کہ اللہ کے لیے محبت نہیں کہی جائے گی، اس کے لیے جو جذبات بنتے ہیں محبت کے لیے وہ اللہ کے لیے ہم نہیں کہہ سکتے، اس کے لیے ثواب کا معنی ہے وہاں پر۔ تو پھر کلام کے لیے بھی تو یہ بات آ سکتی ہے کہ بندوں کے کلام کے مشابہ ہو جاتی ہے یہ چیز، لیکن یہاں کیوں مانتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی صفت حیات کو کیوں مانتے ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ صفت حیات سے متصف ہے، بندہ بھی تو ہے، ایک جانور بھی تو ہے۔ جب یہاں خالق اور مخلوق میں فرق ہے، ایک دوسرے کے مشابہ نہیں ہے، تو پھر سب صفات میں یہی بات ہونی چاہیے۔ ایک انحراف ان کے اندر یہ آیا۔ دوسرا ان کے اندر انحراف یہ آیا اشاعرہ میں، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت کلام کو صرف ایک ایسی صفت مانتے ہیں جو اللہ تعالیٰ ازل سے اس سے متصف ہے، بس ایک قدیم صفت ہے، ایک قدیم صفت ہے رب العالمین کی، اسے صفات فعلیہ میں شمار نہیں کرتے کہ جب چاہتا ہے اللہ کلام کرتا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ ازل سے صفت کلام سے متصف ہے، لیکن اس کا تعلق مشیت سے نہیں ہے، تو پھر موسیٰ سے جو کلام ہوا وہ کلام نہیں ہے، یہ نتیجہ اس کا۔ یہ خود ایک مستقل ایک انحراف، یعنی معتزلہ کے رد میں انہوں نے اللہ تعالیٰ کی صفت کلام کو مانا، ٹھیک ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی صفت کلام کو جب مانا تو سارے صفات کو ماننا چاہیے نا۔ ایک انحراف یہ اشاعرہ میں۔ دوسرا یہ کہ انہوں نے اس کو صرف صفت قدیم کے طور پر مانا کہ بس ہاں اللہ تعالیٰ اس سے متصف ہے، لیکن اس کا تعلق مشیت سے بھی ہے، اس کو انہوں نے مطلب نہیں جوڑا، حالانکہ اللہ تعالیٰ کی صفت مشیت سے تعلق رکھتی ہے، جس طرح سے خلق ہے اور دیگر صفات ہیں جس پر ہم نے کافی روشنی ڈال چکی ہیں اس سے پہلے الحمدللہ۔ تو آج ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں آپ کو کہ ہم جن علماء کو متفق طور پر مانتے ہیں، خیر القرون کے علماء، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، محدثین، ان سب کا موقف کیا تھا، میں آپ کو وہ سمجھانا چاہ رہا ہوں بإذن اللہ تعالی۔ دیکھیے، محمد بن اسماعیل، ابو عبداللہ البخاری، امام بخاری، معروف عالم دین، دنیا کا کون مسلمان ہے جو آپ کے نام سے واقف نہیں ہے؟ امام بخاری رحمہ اللہ، اللہ تعالی نے آپ کی ایک عجیب مقبولیت رکھ دی ہے دلوں میں، ایک عجیب محبت ڈال دی ہے آپ کی۔ امام بخاری رحمہ اللہ کی الجامع الصحیح کا اعتبار بھی اللہ تعالیٰ نے اس قدر ڈال دیا ہے کہ اس سلسلے میں شک و شبہ اور اس سلسلے میں کسی طرح کا نقد اور کلام اس سلسلے میں بھی یعنی اہل علم نے اسے گریز کیا۔ اس لیے کہ کسی طور پر بھی یہ درست نہیں ہے کہ اس پر ایک ناقدانہ کلام کیا جائے۔ کبار اہل علم جیسے امام داروقطنی وغیرہ نے اس پر کسی طرح کا نقد کیا، ایک فنی چیز ہے، ورنہ جو عمومی طور پر 1200 سال کی تاریخ میں اہل علم نے اس پر جو اعتبار جو ہے مطلب بتلایا ہے اور
اور اس کو معیاری طور پر جو کتاب کے طور پر جو ثابت کی اصح الکتاب بعد کتاب اللہ اصح الکتب، یہ بہت بڑی بات ہے. امام بخاری رحمہ اللہ جن کو کیا سلفی علماء، کیا حناف، شواف، مالکیہ، حنابلہ، یہ تو بہرحال ہیں، میں عقدی اعتبار سے کہہ رہا ہوں کہ جو اشاعرہ ہیں وہ بھی امام بخاری رحمہ اللہ کی امامت کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن جب امام بخاری کے صحیح بخاری کو شرح کرتے ہیں نا، تب پھر اس کو امام بخاری کے اقوال کو، امام بخاری کے ابواب کو اپنی طرف جو ہے مطلب ڈھالنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ایک طرح سے علمی خیانت ہے. امام بخاری رحمہ اللہ کی ایک عظیم الشان کتاب خلق و افعال العباد بہت ہی اہم کتاب ہے. یہ جو دیکھ رہے ہیں آپ امام بخاری رحمہ اللہ کے خلق و افعال العباد، یہ ہمارے پاس محقق نسخہ ہے الحمدللہ. امام بخاری رحمہ اللہ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت کلام کو کس انوکھے انداز میں ثابت کیا دیکھیں. امام بخاری رحمہ اللہ نے خلق و افعال العباد میں مستقل ایک باب قائم کیا کہ باب ما کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یستعیذ بکلمات اللہ لا بکلام غیرہ، کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو دعا پڑھتے تھے نا، اعوذ بکلمات اللہ التامہ، کہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یعنی کلمات جو مکمل کلمات ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام، اس کی پناہ انہوں نے طلب کی اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی صفت کلام کی. مطلب یہ ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے کلمات یعنی اللہ کا کلام، کلام اللہ، کلام اللہ جو اللہ کی صفت ہے، اس سے جو ہے مطلب اس کی پناہ میں آیا کرتے تھے، وہ پناہ طلب کرتے تھے بندوں کے نہیں، یعنی فلاں اور فلاں کے کلام کی پناہ نہیں مانگتے تھے کیونکہ وہ مخلوق کا کلام ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کے کلام کی پناہ طلب کرتے تھے، مطلب یہ ہوا کہ وہ خالق کا کلام ہے. یہ اپنے نقطہ واضح ہوا. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری میں نعیم ابن حماد رحمہ اللہ، بڑے جلیل قدر عالم دین اور عقیدے کے باب میں تو امام اہل سنہ والجماعت ہے اپنے وقت کے، ان کا قول نقل کرتے ہیں کہ لا یستعاذ بالمخلوق ولا بکلمات بکلام العباد والجن والانس والملائکہ، یعنی لا یستعاذ بالمخلوق، مخلوق سے پناہ طلب نہیں کیا جائے گا، مخلوق سے پناہ نہیں طلب کی جائے گی. ولا بکلام العباد، بندوں کے کلام سے پناہ نہیں طلب کی جائے گی. ولا بکلام الجن والانس والملائکہ، جن کے کلام سے، انسانوں کے کلام سے، ملائکہ کے کلام سے پناہ نہیں طلب کی جائے گی. طلب کی جائے گی کس کے کلام سے؟ رب العالمین کے. تو پھر یہ فرق معلوم ہوا نا. اسی لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے آگے لکھا وفی ھذا دلیل ان کلام اللہ غیر مخلوق وان سواہ خلق، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو کلام ہے وہ غیر مخلوق ہے اور اس کے علاوہ جو بھی ہے سب مخلوق ہیں، سب کا کلام مخلوق ہے. تو انسان کے کلام سے استعاذہ نہیں کیا جائے گا، نہ ملائکہ کے، نہ ہی نبی کے کلام سے جو ہے مطلب استعاذہ کیا جائے گا، نبی کی بحیثیت ایک بشر ہونے کے کلام سے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعائیں سکھائی ہیں وہ تو وہی ہے، وہ تو نص ہے، وہ تو اللہ کی طرف سے ہے. اعوذ بکلمات اللہ التامہ یہ حدیث مبارکہ ہے، لیکن رسول اللہ نے سکھائی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اس کی حیثیت شرعی حیثیت ہے. بحیثیت ایک نبی، ایک بشری کلام جو ہوتا ہے اس سے پناہ نہیں طلب کی جا سکتی ہے. تو یہ جو ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث مبارکہ کی روشنی میں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کے کلام سے پناہ طلب کرتے تھے، تو اس سے امام بخاری نے کہا رحمہ اللہ وفی ھذا دلیل ان کلام اللہ غیر مخلوق وان سواہ خلق. اس مبحث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے کافی احادیث اعوذ بکلمات اللہ التامہ اور ابراہیم علیہ السلام کا اسحاق اور اسماعیل کے لیے جو ہے مطلب جو ہے تعوذ کرنا، یہ سب ساری چیزیں انہوں نے روایتیں بیان کرنے کے بعد امام بخاری رحمہ اللہ نے آخر میں لکھا کہ وَأَنَّ اللَّهَ يُنَادِي بِصَوْتٍ، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آواز دیتا ہے اور اس میں صوت یعنی پکار کر کے آواز دیتا ہے رب العالمین. يَسْمَعُهُ مَنْ بَعُدَ كَمَا يَسْمَعُهُ مَنْ قَرُوبَ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب ندا لگاتا ہے
تو جو دور کے ہیں وہ ویسے ہی سنتے ہیں جو قریب کے ہیں جیسے سنتے ہیں. ایک قریبی شخص جس طرح سے آواز کو جو ہے سنتا ہے ویسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی آواز کو دور کا شخص بھی سن لیتا ہے. فَلَيْسَ هَذَا لِغَيْرِ اللَّهِ جَلَّ ذِكْرُهُ, یہ صرف رب العالمین کے لیے کسی اور کے لیے نہیں ہے. اس کے بعد امام بخاری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ قال ابو عبداللہ, یعنی امام بخاری نے کہا, وفی هذا دلیل ان صوت اللہ لا یشبہ صوت الخلق, کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی جو آواز ہے اس کی آواز برحق ہے. جیسے اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت حیات ہے, جیسے اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت کلام ہے, جیسے اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ارادہ ہے, جیسے اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک صفت قیوم ہے, ویسے ہی اللہ سبحانہ وتعالی کی صوت ایک صفت ہے. اللہ آواز دیتا ہے اللہ تعالی. اللہ سبحانہ وتعالی کا آواز دینا یہ بندوں کے آواز کرنے کے مشابہ کبھی نہیں ہو سکتی. اللہ تعالی کی ایک صفت کو ثابت کرنا کیا یہ لازم آئے گا کہ بندوں کے مشابہ ہو جا رہی ہے چیز؟ سبحان اللہ, کیسی بات ہے یہ. اگر میں کہوں کہ ایک انسان کے لیے ہاتھ ہے, اگر میں ثابت کروں, اس سے یہ لازم آئے گا کہ جانور کی مشابہت اختیار کی جا رہی ہے, جانور کے برابر کر دیا جا رہا ہے, جبکہ دونوں مخلوق ہیں. انسان آواز دیتا ہے, ایک جانور بھی آواز دیتا ہے, اس کی بھی اپنی ایک آواز ہے, بلکہ ہر جانور کی ان کی اپنی مستقل الگ الگ آواز ہے. تو کیا ہماری آواز اگر ہم ثابت کرتے ہیں تو اس سے جانوروں کے مشابہ ہو جائے گی چیز؟ ابداً کبھی نہیں ہو سکتی یہ چیز, جبکہ یہ دونوں مخلوق ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے آواز ہے, الصوت, یہ ثابت ہے, تو پھر وہ کیسے ایک مخلوق کے مشابہ ہو سکتی وہ چیز؟ اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی صفت صوت کی تعویل کر دی جائے کیا کہ مشابہت ہو جائے گی؟ یہ شبہ ہے ان اشاعرہ کا, یہ شبہ ہے ان کا, یہ دلیل نہیں ہے, شبہ ہے. شبہ ہوتی وہ چیز, وہ دلیل کبھی نہیں بن سکتی. تو امام بخاری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ لِأَنَّ صَوْتَ اللَّهِ يُسْمَعُ مِن بُعْدٍ كَمَا يُسْمَعُ مِن قُرْبٍ, اللہ سبحانہ وتعالی کی آواز جس طرح سے قریب سے سنائی دیتی ہے ویسے دور سے بھی سنائی دیتی ہے. وَأَنَّ الْمَلَائِكَةَ يَسْعَقُونَ مِن صَوْتِهِ, اللہ سبحانہ وتعالی کی آواز کی وجہ سے فرشتے بے ہوش پڑ جاتے ہیں. فَإِذَا تَنَادَى الْمَلَائِكَةُ لَمْ يُسْعَقُوا, وہی فرشتے جب آواز دیتے ہیں, فرشتے جب ندا لگاتے ہیں آسمانوں میں, تو اس آواز کو سن کر کے تو فرشتے بے ہوش نہیں پڑتے, لیکن رب العالمین کی آواز سے, خالق کی آواز اور مخلوق کی آواز, سبحان اللہ العظیم, کیا تعلق ہے؟ تو اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے الصوت ہے, اللہ تعالی کے لیے کلام ہے, حروف ہیں, تو اس سے مشابہت کیوں کر ہو سکتی ہے؟ اس کو ثابت کرنا, مخلوق کے مشابہ قرار دینا, یہ ایک دو تضاد ہی ہے. یہ ایک عظیم غلطی ہوتی ہے ان اشاعرہ سے, جو پہلے شبہ ان کے دل میں آتا ہے کہ اگر اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے عرش پر مستوی ہونا تسلیم کر لیں گے تو پھر جو ہے اللہ سبحانہ وتعالی رات کے آخری حصے میں آتا ہے تو پھر نزول ہوتا ہے تو عرش پر کون ہوتا ہے؟ سب شبہات ہیں ان کے. لا تضربوا للہ الامثال, اللہ کے لیے مثالیں مت بیان کرو. نمروہا کما جاءت, سلف کا طریقہ تھا یہ. حدیث میں, قرآن میں جو بات بیان کی جا رہی ہے بس مانتے جائیں, تعویل کرنے کے ہم مکلف نہیں ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے, آپ نے بہت مفصل انداز میں اس کو لکھا. ایک اور عالم دین ہے جو امام بخاری رحمہ اللہ کے تلامذہ میں سے ہیں, کتاب السنہ ابو بکر ابن ابی عاصم رحمہ اللہ کی, اس میں انہوں نے مستقل ایک باب قائم کیا کہ باب ذکر الکلام والصوت والشخص وغیر ذلك, اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے صفت کلام, اس کے لیے صوت, اور اس کے لیے جو شخص کا جو لفظ آیا ہے, اس سے متعلق گفتگو گزر چکی ہے الغیرہ کے لفظ میں, جب جس صفت کا ہم نے ذکر کیا تھا. تو یہ اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ثابت ہے, اور اس کے لیے انہوں نے 3 حدیثیں لے کر کے آئے ہیں, اور ان حدیثوں کا کافی طویل دراسہ کیا ہے شیخ محمد ناصر الدین البانی نے رحمہ اللہ, اور ایک عالم تھے جن کا نام تھا زاہد الکوثری. یہ خالص جہمیت ہے, خالص جہمی,
انہوں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات کا کلی طور پر انکار کیا. خالص منحرف قسم کے شخص کثرت علم کے باوجود، حدیثوں کی اسانید جو ہوتے ہیں اس پر نظر رکھنے کے باوجود بھی مذہبی تعصب، مذہبی تعصب، اتنا اندھاپن کہ یہ علم ان کے لیے وبال. کثرت روایات اصل نہیں ہے، اس میں جو موجود بات ہے اس کو مان جانا، اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں اس کو لے کر کے آنا، جو چیز ہے اسے اپنی زندگی میں ڈھالنا، یہ اصل مقصود ہے. یہ نہیں ہے کہ ایک حدیث کی کتنے طرق ہیں اس پر جو بات کی جائے، حدیث ثابت ہو جانے کے بعد اس میں جو بات ہے اسے اپنا دین بنانا، وہ اصل مقصود ہے. یہ محدثین کا طریقہ تھا. لیکن زاہد الکوثری جن کا 1953 میں انتقال ہوا، خالص منحرف قسم کے شخص، خالص منحرف، تو انہوں نے مطلب جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات تھی ان حدیث میں تعویل کیا کرتے تھے، اگر وہ صحیح سنہ سے ثابت ہو جائے تو، نہیں تو پہلے ہی وہیں سے صفائی کرنا شروع کر دیتے تھے کہ حدیث پر ہی کلام کر دیا جائے. ٹھیک ہے، حدیث کی سند پر علمی اعتبار سے کلام کیا جا سکتا ہے، لیکن حدیث ثابت ہونے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات جس نقطہ نظر سے بیان کی جا رہی ہیں اس کو ماننا، یہی خیر القرون کا جو ہے نقطہ نظر تھا. تو ابوبکر ابن ابی عاصم رحمہ اللہ نے بھی اس میں کافی تفصیلی گفتگو کی ہیں. 287 ہجری سنہ وفات ہیں ان کا. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کوئی نئی بات نہیں ذکر کی ہے، آپ انہی کی خوشاچی ہیں، انہی سے استفادہ کیا ہے، امام بخاری سے، امام اہل السنہ احمد بن حنبل سے وغیرہ وغیرہ، امام ابو داؤد سے، امام ابن ماجہ سے، ان سے قبل عبداللہ بن مبارک سے، ان سب کا یہی جو ہے عقیدہ تھا. بلکہ یہ ایک متفقہ معاملہ ہے بلا نزاع خیر القرون میں، یعنی انحراف تو بعد میں آیا. تو جس طرح سے یہ بات کی جاتی ہے کہ جو ہے یہ اب کی بات ہے، سبحان اللہ العظیم، شاید یہ لوگ یہ امام بخاری کی یہ سب کتابیں، پھر ان سے قبل کے جو علماء ہیں ان کی کتابیں، ان کے اقوال، شاید یہ دیکھتے نہیں ہیں، پڑھتے نہیں ہیں، یا جو ہے مطلب جو مذہبی تعصب کا جو عینک لگائے ہیں شاید اس کی وجہ سے انہیں نظر نہیں آتا ہے، نسأل اللہ العافیۃ والسلامہ. ورنہ کس بنیاد پر یہ بات کہی جاتی ہے؟ دیکھیے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس سلسلے میں لکھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب صوت، اللہ تعالیٰ کے لیے کلام کی جب بات آتی ہے، تو ابن تیمیہ نے ایک اصول بیان کیا رحمہ اللہ. آپ نے کہا کہ اصل چیز یہ ہے کہ ایک انسان کے پاس عدم علم. اصل کیا ہے؟ انسان جاہل ہے، نادان ہے. اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا أَن يَحْمِلْنَا وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. یعنی جہول یہ انسان کی صفت ہے، دھیرے دھیرے پڑھتا ہے وہ، سیکھتا ہے وہ، تو انسان اصلاً جاہل ہے، علم بعد میں آتا ہے اس کو سیکھنے کے بعد. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ، اللہ کے بارے میں جانو. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں جب ہم پڑھتے ہیں قرآن مجید میں، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے بہت سارے نام بتلائے ہیں، اپنی بہت ساری صفات کا ذکر فرمایا ہے. تو ان صفات کو ہو بہو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں مانتے جانا، یہی اسی کے ہم مکلف ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ. إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ، اللہ رزاق ہے، اللہ ذو القوہ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ متین ہے. اللہ نے اپنا تعارف کروایا، ہم کو کیا کرنا ہے، ہم کو بس مان جانا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ الرحمن ہے، اللہ الرحیم ہے، اللہ الحی ہے، اللہ القیوم ہے، ویسے ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت کلام ہے. یعنی وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا، اللہ نے کلام کیا موسیٰ سے علیہ السلام. جس طرح سے اللہ تعالیٰ کی ان صفات کو مانتے ہیں، اسی معیار پر جو بھی صفت قرآن مجید میں آئی ہے، ان اللہ یحب المحسنین، ان اللہ یحب المقسطین، اللہ سبحانہ وتعالیٰ محبت فرماتا ہے، مان جائیں. کہ وہاں کیوں تعویل کی جا رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی صفت حیات میں تعویل کرتے ہیں کیا؟ نہیں نا. تو پھر یہاں کیوں تعویل کرتے ہیں؟ یہاں کون سا معیار ہے؟ تو یہ ایک طرح سے سوائے ایک شبہ کے، ایک انحراف کے، اسے مزید کسی طرح کا کوئی نام نہیں دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ انسان بغیر علم کے گفتگو نہ کرے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں تو علم کی روشنی میں گفتگو کرے. کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں انہوں نے لکھا ہے کہ اہل علم کا اس بات پر اجماع ہے
کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو صفات ہیں انہیں ہو بہو ثابت کیا جائے، اس میں نہ تمثیل کی جائے، نہ تمثیلی طور پر بیان کیا جائے کہ اس کی مثال ایسی ہے، نہ تکیف کیفیت بیان کی جائے، ویسے ہی نہ تاویل کی جائے، نہ ہی اس کی تعطیل کی جائے، تفویض بھی نہیں کی جا سکتی. یہ بھی نہیں کیا جا سکتا کہ ہم اس لفظ کو تو لیتے ہیں لیکن اس کا معنی ہم اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں، وہ اللہ جانتا ہے. نہیں، اس کا معنی ہم کو بتلایا گیا ہے، ہم جانتے ہیں، ہم معلوم کر سکتے ہیں، کیفیت نہیں معلوم کر سکتے. اسی لیے ہم تاویل نہیں کرنا چاہیے، تعطیل نہیں کرنا چاہیے، ویسی تمثیل بھی نہیں کرنی چاہیے کہ ہم تمثیل مثال بیان کریں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے دیکھیے یہاں پر ایک اچھا نقطہ آپ نے بیان کیا، یہ مجموع الفتاوی کی جلد نمبر 12 ہے، اس میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے لکھا کہ وَاسْتَفَاضَتِ الْآثَارُ عَنِ النَّبِيِّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَالصَّحَابَةِ وَالتَّابِعِينَ وَمَنْ بَعْدَهُمْ مِنْ أَئِمَّةِ السُّنَّةِ أَنَّهُ سُبْحَانَهُ يُنَادِي بِصَوْتٍ نَادَى مُوسَى وَيُنَادِي عِبَادَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَتَكَلَّمُ بِالْوَحْيِ بِصَوْتٍ وَلَمْ يُنْقَلْ عَنْ أَحَدٍ مِنَ السَّلَفِ أَنَّهُ قَالَ أَنَّ اللَّهَ يَتَكَلَّمُ بِلَا صَوْتٍ أَوْ بِلَا حَرْفٍ ولا انه انكر ان يتكلم الله بصوت او بحرف كما لم يقل احد منهم ان الصوت الذي سمعه موسى قديم ولا ان ذلك النداء قديم ولا قال احد منهم ان هذه الاصوات المسموعه من القراء هي الصوت الذي تكلم الله به بل الآثار مستفيضة عنهم بالفرق بين الصوت الذي يتكلم الله به وبين أصوات العباد. اس عبارت کا خلاصہ یہ ہے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے اس موضوع پر اتنی احادیث ہیں، صحابہ سے، تابعین سے اس قدر منقول ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آواز دیتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ کو آواز دی، یا موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن آواز دے گا، یونادا بصوت، یہ سب احادیث گزر چکی ہیں گزشتہ درس میں، اللہ تعالیٰ آواز دے گا. سلف میں سے کسی نے یہ بات نہیں کہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے لیکن اس میں نہ صوت ہے، نہ آواز ہے، نہ حروف ہے، سبحان اللہ، کسی نے ایسی بات نہیں کی، بلکہ سبوں نے یہی بات کی کہ اللہ رب العالمین کلام کرتا ہے جیسے اس کی شان کے مطابق، اس میں آواز بھی ہے، اس کی آواز کیسی ہے، اس کی شان کے مطابق، بندوں کے مشابق کسی طور پر بھی نہیں کہہ سکتے ہیں. وَكَانَ أَئِمَّةُ السُّنَّةِ يَعُدُّونَ مَنْ أَنْكَرَ تَكَلُّمِهِ مَنْ أَنْكَرَ تَكَلُّمَهُ بِصَوْتٍ مِنَ الْجَهْمِيَّةِ، کہا کہ ائمہ نے، اہل السنہ کے علماء نے، اس میں سے صحابہ، تابعین، تبع تابعین، کتب سطح کے مصنفین اور جو ہے بڑی تعداد میں اہل علم نے یہ بات کہی ہے کہ جو بھی اللہ تعالیٰ کی صفت کلام یا کسی اور بھی صفت کا انکار کرتا ہے وہ جہمی ہے، جیسے کہ زاہد القوثر اس دور کے کبار جہمین میں سے ہیں وہ، اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. تو جو ہے یہ ایک ایسا موضوع ہے جس پر ہمیں شرع صدر ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی جب صفت، اللہ تعالیٰ کے وجود کو تسلیم کرتے ہیں ویسے ہی اس کے سارے صفات کو تسلیم کریں گے، اس میں کسی طرح کا کوئی تشابہ لازم نہیں آئے گا. یہ دیکھیے، میں اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے کہ یہ ایک طویل موضوع ہے، ہم ہندوستان میں رہتے ہیں اور ہمارے پڑوسی ملک میں بھی جو بڑی تعداد میں مسلمان ہیں اور مسلمانوں کے جو اہل علم ہیں، بڑی تعداد میں اشاعرہ ہیں. اشاعرہ وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی صفت کلام کو تو تسلیم کرتے ہیں لیکن ان میں انحراف یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی صرف سات صفات کو مانتے ہیں. یہ کس پہ احسان کر رہے ہیں سات صفات کو مان کر کے؟ اللہ تعالیٰ کی ساری صفات کو مانیں، نمبر ایک. نمبر دو، جب اللہ تعالیٰ کی صفت کلام کو مانتے ہیں تو اس میں بھی یہ کہ اللہ تعالیٰ کی یہ صفت صرف قدیم صفت ہے، جب چاہتا ہے کلام کرتا ہے، اس کی انہوں نے جو نفی کی. یہ جو ہے آپ دیکھیں شرح العقائد النصفیہ، یہ پورے مطلب جتنے بھی یعنی احناف کے مدارس ہیں ہمارے ملک میں، پڑوسی ملک میں وغیرہ سب، دیکھیں آپ یہ کتاب پڑھائی جاتی ہے اور اس میں مستقل طور پر ایک سبق ہی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے صرف سات صفات ہیں اور جو ہے کوئی آٹھویں نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے جو ہے صرف اتنی صفات، ایک العلم، القدرہ، الحیات، السمع، البصر، الارادہ اور جو ہے کلام، اس اتنی ہی صفات کا انہوں نے ذکر کیا ہے اس صفحے میں. یہی پڑھائی جاتی ہے، سب عقلی دلائل، دل مقدر ہو جاتا ہے ان عبارتوں کو پڑھ کر کے. کہاں گئی قرآن مجید کی آیات، کہاں گئی احادیث مبارکہ، کہاں گئے اہل علم؟ بس علم کلام کی روشنی میں اس کو انہوں نے جو ترتیب دیا ہے.
اب اسی لیے یہ جو یہ ایک افغانستان کے ایک عالم دین ہیں, انہوں نے ایک کتاب لکھی, ان کا دکتورہ کا رسالہ ہے, مواقف التفتازانی الاعتقادیہ فی کتابہ شرح العقائد النسفیہ. یہ جو کتاب ہے 5 جلدوں میں ہے, میرے پاس موجود ہے الحمدللہ, مفصل اس کا دراسہ کیا گیا ہے, اس کی ایک ایک عبارت سے متعلق انہوں نے تفصیلی گفتگو کی ہے. یہ اللہ کا عظیم احسان ہے کہ جو کتاب مجھے میسر ہوئی ہے. تو بہرحال یہ آپ دیکھو نا, فتح الباری دیجیے, فتح الباری دیکھیں. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں وہ جو حدیث مبارکہ ہم نے جو گزشتہ درس میں سنائے تھے نا, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے کل قیامت کے دن, یا آدم فیقول لبیک و سعدیک فینادا بصوت, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کل قیامت کے دن آواز دے گا اور جب پکارے گا اس میں آواز ہوگی, آواز کے ذریعے سے پکارے گا. یہ اس حدیث مبارکہ کی روشنی میں ابن حجر رحمہ اللہ نے یعنی یہ بات لکھی ہے کہ ابن بطال کے حوالے سے کہا کہ قال ابن بطال استدل البخاری بهذا على ان قول الله قديم لذاته قائم بصفاته لم يزل موجودا به ولا يزال كلامه لا يشبه المخلوقين. یعنی امام بخاری رحمہ اللہ کا جو موقف تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کلام کرتا ہے, اس میں دونوں پہلو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس صفت سے ہمیشہ سے متصف ہے اور جب چاہتا ہے تب بھی کلام کرتا ہے, جیسے کہ موسیٰ سے کلام کیا اللہ تعالیٰ نے. اس باب کے تحت امام بخاری نے جو احادیث لائے ہیں ان سارے احادیث میں اللہ تعالیٰ کے لیے صفت کلام, صفت صوت سب ثابت کی امام بخاری نے رحمہ اللہ. لیکن ابن حجر رحمہ اللہ نے ابن بطال رحمہ اللہ کے حوالے سے لکھا کہ ابن بطال رحمہ اللہ دیکھیے معتزلہ پہ رد کرتے ہیں یہ لوگ, کیونکہ معتزلہ مکمل طور پر نفی کرتے ہیں, تو ان پر جو ہے ایک طرح سے رد کرتے ہیں کون, یہ اشاعرہ, کہ اللہ تعالیٰ کی صفت کلام کو کیوں نہیں مانتے, کیوں نہیں مانتے, ماننا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی صفت صوت کو کیوں نہیں مانتے, ماننا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے ماننے سے مخلوق کے مشابہ ہونا ضروری نہیں ہے. اس حد تک رد کرتے ہیں کون, اشاعرہ. لیکن کہاں ان میں غلطی ہوتی ہے کہ وہ صرف ایک تو صرف سات کو مانتے ہیں, سات صفات کو, بقیہ صفات کو نہیں مانتے, اور دوسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ کی صفت اس کلام کو ایک قدیم صفت مانتے ہیں. دیکھو یہاں پر علی ان قول اللہ قدیم لذاتہ قائم بصفاتہ, کہ بس یہ اللہ تعالیٰ کی ایک قدیم صفت ہے, اس کے اندر تجدد والی بات نہیں ہے کہ جب چاہتا ہے اللہ کلام کرتا ہے, اس کی نفی کر رہے ہیں. یہ کسی طور پر درست نہیں, یہ اہل السنہ کا منہج نہیں ہے. بھلے ہی قدیم والی جو عبارت ہے یا قدیم والا جو کلمہ ہے وہ ابن بطال نے ہو بہو نہیں لکھا ہے, لیکن ان کا موقف وہی ہے. ابن بطال کی شرح میرے پاس موجود ہے رحمہ اللہ, اس میں انہوں نے دیکھی جو عبارت انہوں نے نقل کی ہے یہاں پر, کہ ابن بطال رحمہ اللہ نے کہا علی ان قوله تعالی قائم بذاتہ صفۃ من صفاتہ لم یزل موجودا ولا یزال وَأَنَّهُ لَا يُشْبِهُ كَلَامُ الْمَخْلُوقِينَ. یہ ابن بطال نے 10ویں جلد میں جو بات لکھی ہے اس میں یہ بات بالکل واضح ہے, جو اشاعرہ کا منہج اور اشاعرہ کا موقف ہے, کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت کلام کو وہ تسلیم کرتے ہیں لیکن ایک قدیم صفت کے طور پر, کہ اللہ تعالی کی مشیت سے جوڑ کو اس کو نہیں پیش کرتے ہیں, یہ بھی غلط ہے. تو خلاصہ ایک کلام یہ ہے کہ صفت کلام یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی دیگر صفات میں سے ایک صفت ہے. اللہ سبحانہ وتعالی جب چاہتا ہے کلام کرتا ہے, قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. اس سلسلے میں ہم طویل اگر گفتگو کرنا چاہیں تو اور بھی کر سکتے ہیں, بات وہ نہیں ہے, مختصر طور پر آپ اس کو معلوم کیجئے انشاءاللہ. بإذن اللہ تعالیٰ آنے والی کلاسوں میں ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی دیگر صفات سے متعلق گفتگو کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اللہ تعالیٰ کی صفات کو پڑھنے اور ہمارے معبود برحق سے متعارف ہونے اور صحیح انداز میں اس کی عبادت کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.